السلام علیکم ناظرین، آج ہم آپ کو مشہور پاکستانی ڈرامہ میرے پاس تم ہو کے بارے میں بتائیں گے۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل میرے پاس تم ہو کی آخری ایپیسوڈ جو کہ لاسٹ ویک ٹی وی پر نشر ہونی تھی، اس کو نشر نہیں کیا گیا کیونکہ ڈرامے کے پروڈیوسر جو کہ ہمایوں سعید خود ہیں، انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ اس ڈرامے کی مقبولیت اور شہرت کو دیکھتے ہوئے اس کو پاکستان کے تمام بڑے سینما گھروں میں چلایا جائے گا، اور جو لوگ سینما گھروں تک رسائی نہیں حاصل کر سکتے کے لیے سیم اسی ٹائم پہ اس ایپیسوڈ کو ٹی وی پر بھی چلایا جائے گا۔ تو ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں کہ جو یہ آخری ایپیسوڈ ہے جس کا پورے پاکستان کے لوگوں کو بڑی بے صبری سے انتظار ہے، اس میں کیا ہوگا؟ تو ہوگا کچھ یوں۔ میرے پاس تم ہو کی اس آخری قسط میں دانش مہوش کو ملنے جائے گا، اور اس دوران وہاں شہوار آ جائے گا جو دانش کو گولی مارے گا، لیکن گولی دانش کو نہیں لگے گی بلکہ گولی سیدھی جا کر مہوش کو لگے گی اور وہ مر جائے گی۔ دانش آنسو بہا کر ہانیہ سے شادی کر لے گا جبکہ شہوار کو عدالت سزائے موت دے دے گی۔ یوں دونوں گنہگاروں کو سزا مل جائے گی اور ڈرامہ ختم ہو جائے گا۔ مزید اپڈیٹ کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور دبائیں بیل آئیکن کو تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو آسانی سے آپ کو مل سکے۔